अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी यूट्यूब की फैमिली? होपफुली सब ठीक ठाक होंगे अल्लाह के करम से और फजल से। अल्हम्दुलिल्लाह जी, हम भी बिल्कुल ठीक ठाक हैं। वेलकम टू अनदर व्लॉग, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। और आप सब सुनाएं, आप सबका रमज़ान कैसा गुजर है? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह से जी, रहमतों का बरकतों का महीना है। जैसे कि आपको पता, 14वां रमज़ान है, कल इंशाल्लाह 15वां हो जाएगा। तो इतनी जल्दी गुजर है और माशाल्लाह इतना अच्छा गुजर है, बिल्कुल भी पता नहीं चल रहा रोज़ों का। अल्लाह पाक करम करे सब पे अपना ख़ास। तो यहाँ पर जी बस रोज़े की रूटीन के मुताबिक जितना भी व्लॉग है वो आज मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, और साथ कुछ बातें जो आपके साथ शेयर करूँगी डेली रूटीन के मुताबिक ही हैं। तो यहाँ पे फ्रूट चाट बनी हुई थी, तो हम प्लेट से एक ही दफ़ा ना बना के रख देते हैं। वो इसलिए ना, यूट्यूब की फैमिली के जो भी 5 मिनट होता है चीज़ों के, बार बार एक दूसरे को कहना पानी दे दें, चाट दे दें, पकोड़े दे दें, सालन दे दें, रोटी दे दें। ये सब करने से बेहतर है ना, हम लोग पता है कि चाट भी हमारी अम्मी डाल के या फिर भाभी इस तरह ये लोग डाल के रख देते हैं प्लेट्स में। फिर मैं पकोड़े वगैरह डालती हूँ एक साइड पे, एक साइड में थोड़ा थोड़ा सालन डाल लेते हैं, रोटी डाल के गिलास भी सबके सामने, वन बाय वन, बच्चों के सामने, बड़ों के सामने, सबके सामने रख के आराम से दुआ करने के बाद हम लोग ये प्लेट्स बनाते हैं। और उसके बाद फिर आराम सुकून से सब अपनी अपनी अफ्तारी करते हैं। इस तरह एक भी समझो हम सब में से कोई भी डिस्टर्ब नहीं होता। शुरू में ऐसे ही हो रहा था, हम लोग एक दूसरे को चीज़ देते हुए बस, ये बात है, डिस्टर्ब होते हैं इस तरह सब। फिर यहाँ पे इतना अच्छा वेदर था बाहर का, फिर मैंने बच्चों की इन सब की थोड़ी सी क्लिप बना ली। मुझे छींक आ गई थी, उसकी वजह से मैंने वॉइस स्टॉप कर दी थी। मैंने कहा छींक पहले आ जाए, फिर मेरी एकदम से छींक ये बात है वापस चली जाती है। तो यहाँ पे बच्चों के मैंने थोड़ी सी क्लिप्स बना लिए थे, बाय बाय कर थे, कह रहा था ये गोलू जो है ना, ये कह रहा था कि हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो प्लीज़ आप बच्चों की बात सुन के मेरे 1K करवा दें इस रमज़ान में, ताकि मेरे 1K हो जाए। तो ये हर समझो व्लॉग में मेरा एक समझो आप लोगों से रिक्वेस्ट होती है कि हमारी फैमिली हमें ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर दे, लाइक कर दे, शेयर करके जाए, कमेंट्स करके लाजमी जाया करें, और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली जितनी भी न्यू वीडियो हो आप सब तक पहुंच सके। ये हर व्लॉग में था। यहाँ पे पापा ने भी उरहान को उठाया हुआ था, पापा भी बाहर ही थे। तो इन सब की मैंने पिक्स वगैरह वीडियो बना ली थी। मैंने कहा चलो आज व्लॉग में थोड़ा सा बाहर का जो वेदर है वो भी आप सबके साथ शेयर करते हैं। यहाँ पे बस जावियान बाबा बाइक पे चढ़े हुए थे, बाइक पे चढ़ के बैठे हुए थे। तो वेदर भी बहुत अच्छा था माशाल्लाह, बारिश वाला। आपको पता ही है रमज़ान में आप जहाँ से, गांव से, शहर से, जिस जगह से भी मुझे देख रहे हैं, मेरी वीडियो को वॉच कर रहे हैं, तो आप सब को पता ही होगा कि माशाल्लाह रमज़ान के महीने में माशाल्लाह बहुत बारिशें हुई, अल्लाह पाक की रहमत। तो पता ही नहीं चला रमज़ान का बिल्कुल भी। और ये 2 दिन का कंबाइन व्लॉग है जो मैं आपके साथ आज शेयर कर रही हूँ ना। तो आज के दिन में भी बहुत बारिश का था सीन, तो माशाल्लाह बारिश हुई भी थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे कि मैंने आपको बताया था, मैंने ट्यूशन रखा हुआ है यूट्यूब की फैमिली, और मेरा पेपर था स्टैट्स का। तो मेरा 14 को कल पेपर हो गया स्टैट्स का। बहुत टफ़ पेपर था। मैं, आप यकीन करें, मैंने बुक में से भी तैयारी की हुई थी, मैंने असाइनमेंट्स में से भी तैयारी की हुई थी, और समझो ऑप्शनल जो क्वेश्चन मेन मेन होते हैं वो भी समझो। मेरी एक कज़न है, रिलेटिव ही है कज़न, तो उसने मुझे सब निशान लगा के दिए थे। तो ये कोशिश थी कि मैं भी इसमें से, लेकिन टोटली टोटली चेंज आया मेरा पेपर, बिल्कुल चेंज। मैं भी तुक्के मार के, थोड़ी बोंगियाँ शोंगियाँ मार के, अपने पास से कुछ फार्मूले आते थे, थोड़े से फार्मूले थे, एक दो फार्मूले ही थे जो बुक में से आया था। टोटली चेंज पेपर था। तो बड़ी, पहले तो मैंने देखा तो मैं बड़ी अपसेट हुई। सब 10-10 नंबर्स के पेपर थे। कोई भी समझो शॉर्ट नहीं था, कोई फिलिंग दी ब्लैंक नहीं थी, कोई भी मतलब कि बिल्कुल भी कोई भी ट्रू फॉल नहीं थे। छोटी मैंने फार्मूले याद किए हुए थे छोटे छोटे से, मैंने कहा में भी आ जाए, तो ये छोटे छोटे नंबर मिला के ये बता पासिंग मार्क्स आ जाए बस। आप फिर देखें, अल्लाह ही है। आप देखें जब रिज़ल्ट आएगा तो फिर मैं आपको बताऊँगी कि मेरा रिज़ल्ट कैसा आया है।
تو یہاں پہ بس افطاری کا ٹائم تھا تو سب دے کے آ گئی. پھر ٹیوشن والی کا صبح میسیج آیا کیونکہ کوسچن پیپر بھی انہوں نے ساتھ نہیں دیا تھا. اب یہ رول بھی چل کے جی کوسچن پیپر ساتھ ہی لے لیتے ہیں آنسر شیٹ کے ساتھ. تو کافی اسٹرکٹنس ہو گیا اسکول میں. سمجھو پیپروں کے دوران سمجھو 5 سال کا گیپ تھا میرا شادی کو. سمجھو 5واں سال ہے, 5ویں سال کا گیپ تھا. بالکل بھولی ہوئی تھی اسٹیٹس کو. تو بس اسی لیے مجھے ٹیوشن بھی رکھنا پڑا. پھر میں نے ٹیوشن تو رکھ لیا, تیاری بھی اپنی طرف سے کافی کی ہے. بس دے آئی ہوں الحمدللہ. آپشنل تھے 5 کوسچن کرنے تھے میں نے, بٹ میں نے یہ ہے کہ میں نے 6 کوسچن کر دیے. اے بی پارٹ تھا, اس کے بعد اکیلا اے بی کوسچن تھے. تو بس اسی طرح کر کے آ گئی. ہم دیکھیں اللہ پاک کی خیر کرے, رمضان کے صدقے یہ اللہ پاک پاس کر دیں. ہم دیکھو تکے مار آئی ہوں کچھ اپنے پاس سے ہی. تو دیکھیں اسٹارٹس میں زیادہ فارمولے وغیرہ ہوتے ہیں, کچھ کوسچن ہوتے ہیں. تو بس اسی طرح. تو یہاں پہ سب کام میں لگے ہوئے تھے افطاری کے ٹائم, آپ کو پتہ ہی ہے, سب مل جل کے. میں نے یہاں پہ چنا چاٹ کٹنگ کی, ٹماٹر وغیرہ ساتھ میں نے مالٹے وغیرہ کٹنگ کیے تھے. ایک بھابھی پکوڑے بنا رہی تھی, ایک بھابھی روٹی لگا رہی تھی. بس اسی طرح 1 بائی 1 سب نے کام بانٹے ہوئے تھے اور کھے تھے. میری زیادہ تر ڈیوٹی رمضان میں ہوتی ہے یوٹیوب پہ فیملی سحری بنانا, کیونکہ مجھے سحری بنانا پسند ہے سب سے زیادہ. شادی سے پہلے بھی میں گھر میں سحری صرف ایک بناتی ہوتی تھی, اور شادی کے بعد بھی نا سحری بناتی ہوں, یہ بات ہے. افطاری بھی بناتی ہوتی تھی, پھر شادی ہو گئی تھی تو یہ بات ہے. اس کے بعد افطاری بھی بناتی ہوتی تھی. پھر میرے ہسبینڈ کو اللہ زندگی تھے, وہ میرے ساتھ افطاری بنواتے ہوتے تھے جب تک وہ یہاں پہ پاکستان میں تھے. جب سے وہ دبئی گئے ہوئے تو پھر ہوتی. تو یہ بات ہے, سحری پکا میرا ڈیوٹی ہوتی ہے شادی سے پہلے سے لے کے شادی کے بعد تک. میری پکا ڈیوٹی ہوتی ہے. مجھے پسند ہوتا ہے کہ سحری بنانا سب سے زیادہ نا, پتہ نہیں کیوں مجھے بہت اچھا لگتا ہے سحری بنانا. افطاری بنانا بھی اچھا لگتا ہے, لیکن اس ٹائم بس تھوڑی سی ویکنس ہی ہوئی ہوتی ہے ساتھ میں. بس تھوڑا بہت کروا دیتی ہوں, دل ہو نہیں ہو تو نہیں بالکل بھی. تو آج کل دوسرا دن ہے تو بھابھی کے ساتھ برتن, یہ بات ہے برتن میں دوسرا دن ہے دھلوا رہی ہوں, نہیں تو میں برتن وغیرہ بھی نہیں دھو رہی تھی. جسٹ بس میں سحری بنا لیتی ہوں, اس کے بعد میں کوئی کام, کیونکہ میرا تو پیپر تھا تو میں تو ٹیوشن جانا, واپس آ کے پھر تیاری کرنا, پڑھنے بیٹھ جانا اپنا. اسی طرح بس یہ میری روٹین تھی رمضان میں. تو اب 26 کو پھر میرا پیپر ہے, تو وہ تو سمجھو تھوڑا سا ہے, میں خود کر لوں گی, رٹا وغیرہ لگاؤں گی اور پیپر دے آؤں گی. ایک پھر 4 اپریل کو ہے میرا پیپر. تو دیکھیں اکاؤنٹنگ کا, اس کے لیے مجھے ٹیوشن بالکل بھی نہیں مل رہا, لیکن دیکھیں اللہ خیر کرے میں بھی مل جائے. تو آج کی ہمارے یہاں پہ افطاری ٹائم میں تھی مائکرونی بھیجی تھی نیبرس میں, پکوڑے وغیرہ انہوں نے بھیجے تھے. مائکرونی کی 1 پلیٹ اس طرح انہوں نے بھیجی تھی. ہم نے چنا چاٹ بنائی تھی, فروٹ چاٹ بنائی ہوئی تھی, ساتھ پکوڑے تھے, اور تندور کی روٹی تھی, قیمے کا سالن تھا, اور ساتھ ہم نے میرے خیال سے دال بنائی ہوئی تھی. ہاں دال بنائی ہوئی تھی, دال ماش تھی میرے خیال سے, اور مالٹے وغیرہ تھا, اور شربت تھا, اور چٹنی. بس یہ چیز ہوتی ہیں. اللہ پاک سب کے دسترخوان ایسے ہی سجائے, لیکن بہت مزے کی دال بنائی تھی بھابھی نے. ہم سب نے صحیح پیٹ بھر کے کھانا کھایا تھا. یہ بات ہے کبھی کبھی کھایا جاتی. اور یہاں پہ نا زامیان اور ان کو بھی ہم نے پلیٹس بنا کے دے دی تھی, تو یہ دونوں اتنے مزے سے ماشاء اللہ, یہ ہمارا باوے ہے نا جو, تو یہ بڑے مزے سے نعت پڑھ رہا تھا. پھر اس میں ہم سب کی بھی آواز تھی, اس لیے میں نے وائس کو آف کر دیا تھا, نہیں تو میں لگاتی. پھر پتہ کیا ہوا, سحری میں ایک ہمارے ساتھ ہو گیا تھا موئے موئے یہی سمجھ لیں, پرینک ہو گیا تھا کہ آٹا گوندنا یاد نہیں رہا تھا بھابھی کو. رات کو انہوں نے آٹا ہی نہیں گوندا. پھر سحری میں اچانک وہ اٹھی ہے, میں تہجد کی نماز پڑھ ہی رہی تھی, اچانک انہیں یاد آیا کہ آٹا گوندا بھی نہیں. فٹافٹ آٹا گوندنے شروع ہو پڑی, جلدی جلدی سی کہتی ہے میں آٹا گوند دیتی ہوں. میں نے کہا اب چھوڑو یہ رہا آٹے کو, بنی بنائی منگا لیں گے بھائی. پھر پاپا کو میں نے کہا, میں نے چائے رکھی ساتھ, فٹافٹ سالن وغیرہ رکھا. تو اپنے لیے پانی گرم, میں نیم پیتی ہوتی ہوں, نیم گرم پانی صبح اٹھ کے, وہ میں نے پیا, اور میں نے چائے ساتھ رکھ دی تھی. اور پاپا تب تک چپاتیاں لے آئے بنی بنائی ہوئی, پراٹھا تھا, نان تھا, اور 2 سمجھو روٹیاں تھیں خشک تندور کی. تو پاپا 4 لے آئے تھے, تو بس پھر ہم نے یہی سب کھا لی. سب کی ایک ہوتی ہے روٹی. میں پاپا اور بھابھی ایک جو ہے, ہم تینوں سوگی روٹی خشک کھاتے ہیں, ملک روٹی, اور بھابھی ایک جو ہے وہ پراٹھا کھاتی ہیں. یہاں پہ نا اس دن میں نے اور پاپا نے اور امی نے, ہم تینوں نے بیٹھ کے نا کباب کہہ رہی ہوں, سموسے اور رول بنائے تھے, بہت مزے کے بنے تھے.